पंजाब असम्बली सेनेट इलेक्शन मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार हाफिज अब्दुल करीम भारी अख्तियार से कामयाब। हुकूमती उम्मीदवार हाफिज अब्दुल करीम को 243 वोट मिले। PTI की हिमायत याफ्ता उम्मीदवार मेहर अब्दुल सत्तार 99 वोट हासिल कर सके। पंजाब असम्बली में कुल 345 वोट कास्ट हुए, 3 वोट मुस्तरद हो गए। सेनेट की सीट साजिद मीर के इंतकाल के बायस खाली हुई थी। कि अल्लाह ताला ने मेहरबानी की और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें ये कामयाबी नसीब की। तमाम इत्तेहादी जमातों का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। मुस्लिम लीग नून के MPs का तमाम का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। इंशाअल्लाह मरकज़ी जमीयत अहले हदीस पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ हमेशा, जब से मुस्लिम लीग नून बनी है उस वक्त से लेकर आज तक इत्तेहादी जमात रही है, हलीफ जमात रही है और इंशाअल्लाह ये इत्तेहाद आइंदा भी चलेगा। सेनेट इंतखाबात में कामयाबी पर तमाम इत्तेहादी जमातों का शुक्रगुजार हूँ। मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार हाफिज अब्दुल करीम ने कहा कि सदर मुस्लिम लीग नून मियां नवाज शरीफ ने मरकजी जमीयत अहले हदीस से हमेशा वफा की है। वज़ीर आला मरियम नवाज ने इत्तेहादियों से मिलकर मुझे जितवाया। वज़ीर आला मरियम नवाज की हाफिज अब्दुल करीम को सेनेटर बनने पर मुबारकबाद। समाजी राबिते की वेबसाइट पर मरियम नवाज का कहना था कि अल्हम्दुलिल्लाह नून लीग ने सेनेट की सीट जीत ली। इत्तेहादियों का खास तौर पर शुक्रिया अदा करती हूँ। सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा इमरान नज़ीर की हाफिज अब्दुल करीम को सेनेट इलेक्शन में कामयाबी पर मुबारकबाद। ख्वाजा इमरान नज़ीर ने कहा कि हाफिज अब्दुल करीम की कामयाबी जमहूरी अमल की जीत है। पंजाब की नशिस्त पर कामयाबी मुस्लिम लीग नून की अवामी खिदमत की फतह है। वज़ीर आला मरियम नवाज की क़यादत में तरक्की का सफ़र जारी रहेगा। की सारी तवज्जो अपने वर्कर्स और लीडरशिप के साथ होनी चाहिए थी, लेकिन बदकिस्मती से हम ये देख रहे हैं कि सारे नशिस्तों के बंदरबाट में मसरूफ़ हैं। इस सेनेट में अगर कोई 2 सीटें किसी की ज़्यादा आ गई तो क्या फ़र्क पड़ेगा और 2 सीटें कम आ गई तो किसी को क्या फ़र्क पड़ेगा। असल मसला तो ये था कि इमरान खान की रिहाई के लिए क्या एफ़र्ट्स की गई हैं, इमरान खान की रिहाई के लिए क्या पॉलिटिक्स की गई है, क्या अलाइंसेस बनाए गए हैं, क्या किया गया है। तो एक अमूमी बात ये कही जा रही है कि जो तरीके इंसाफ की लीडरशिप है वो ही नहीं चाहती कि इमरान खान बाहर आए। सेनेट इलेक्शन में किसी जमात को कोई फायदा नहीं होगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। साबिक वफाकी वजीर फवाद चौधरी ने कहा PTI की मौजूदा क़यादत नहीं चाहती कि बानी बाहर आए। बानी के बेटों की शिरकत से एहतजाज में जान पड़ सकती है। सियासी दर्जे हरारत बढ़ेगा। देखना होगा कि बानी के बेटों को वीज़े मिलते हैं या नहीं। जानवरों की तरह हमारे कई 100 मैंने वर्कर्स को देखा है वहां पर, और उनको जिस हालत में अदालतों में पेश किया जाता था और जिस हालत में उनको जेलों में रखा जाता था, उसके बावजूद मुझे आज तक याद है कि मैं एक दफ़ा खान साहब की एक चादर लेकर जब जेल की देवड़ी में आई हूँ और वो लोग जानवरों की तरह ज़मीन पर बैठे हों, तो उन्होंने सिर्फ इतना कहा, आलिया बाजी हमें अपने लीडर की एक झलक दिखा दी। चीफ ऑर्गेनाइजर PTI पंजाब आलिया हमजा ने पार्टी की तकसीम के बयानियों को मुस्तरद कर दिया। कहती है कि 9 मई कोई साजिश नहीं थी, बल्कि कारकुन अपने लीडर के लिए निकले थे। हमारे कारकुनों को जानवरों की तरह से अदालतों में पेश किया जा रहा है। हम किसी से डरने वाले नहीं, मुल्क गिर एहतजाज करेंगे। वज़ीर आला मरियम नवाज से डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक ज़हीर इकबाल चन्नड़ की मुलाकात। उमूमी सियासी सूरत-ए-हाल और जनूबी पंजाब में जारी तरक्याती मंसूबों पर बातचीत। बहावलपुर में चिल्ड्रन अस्पताल के क़याम की उसूली मंजूरी, प्लान तलब कर लिया। मरियम नवाज ने कहा कि पंजाब की तरक्की के मंसूबे मेरे दिल के बेहद करीब हैं। जनूबी पंजाब के आवाम को बुनियादी सहूलियात दहलीज पर फराहम कर रही हैं। पंजाब हुकूमत ने 4 तरक्याती स्कीमों की मंजूरी दे दी। लाहौर रावलपिंडी में एक और फैसलाबाद की 2 स्कीमों की मंजूरी दी गई। चारों मंसूबों पर 1755 मिलियन रुपए लागत आएगी।
لاہور گوالا کالونی سے گلشن احباب تک کہنا فلائی اوور تک 2 طرفہ 6.3 کلومیٹر سڑک تعمیر کی جائے گی۔ پنجاب میں زمین کی ملکیت کا نظام جدید دور میں داخل، وزیر اعلیٰ مریم نواز کی ہدایت پر انقلابی اقدام، جائیداد کی منتقلی کے لیے پراپرٹی سرٹیفکیٹ کا اجرا، پراپرٹی سرٹیفکیٹ کے ذریعے جائیداد کی منتقلی مکمل طور پر شفاف ہوگی، پاکستان جنوبی ایشیا کا پہلا ملک ہوگا جو یہ سہولت دے گا، زمین مالک اب آن لائن ٹرانسفر، فوری قرض اور انشورنس حاصل کر سکیں گے، پرانے کھیوٹ کی جگہ پارسل سسٹم لاگو ہوگا۔ صرف ایک کال پر مفت پودے آپ کی دہلیز پر، وزیر اعلیٰ مریم نواز کی ہدایت پر گھر گھر پودوں کی فراہمی کا آغاز، ملک کی تاریخ میں پہلی بار شجرکاری کے فروغ کے لیے ہیلپ لائن 1399 قائم، ڈی جی منصور احمد پی ایچ اے کہتے ہیں کہ پودے ہر گھر تک پہنچانا گرین پنجاب ویژن کی جانب عملی قدم ہے۔ شہر کے افق پر بادلوں نے ڈیرے جما لیے، موسم خوشگوار، لاہور کا درجہ حرارت 32 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ، محکمہ موسمیات کی 24 گھنٹے کے دوران بارش کی پیش گوئی۔ حالیہ بارشوں کے بعد شہر میں ڈینگی کا خطرہ منڈلانے لگا، پی ایچ اے کسی بھی باغ اور گرین بیلٹ پر نکاسی آب یقینی نہ بنا سکی، باغ جناح، گلشن اقبال اور گریٹر اقبال پارک میں بھی ناقص انتظامات کی شکایات ہیں۔ چینی کی قیمت میں عدم استحکام کے ذمہ دار ڈیلرز ہیں، صدر آل پنجاب کریانہ مرچنٹس ایسوسی ایشن حافظ عارف گجر کا کہنا ہے ڈیلرز چینی کی سرکاری قیمت پر فروخت نہیں ہونے دیتے، پہلے مل مالکان نے شہریوں کو لوٹا اور اب ڈیلر لوٹ رہے ہیں۔ مالی سال 2024-25 میں پاکستان کی تجارت کو بڑا دھچکا، پاکستان کا تجارتی خسارہ مالی سال 2024-25 میں مزید بڑھ گیا، ادارہ شماریات کے مطابق خسارہ 4 ارب 60 کروڑ ڈالر اضافے سے 26 ارب 78 کروڑ ڈالر تک جا پہنچا، برآمدات میں 4% اضافہ ہوا مگر درآمدات 11% بڑھ گئی، خسارے کی بڑی وجہ خام مال کی زیادہ درآمد بنی۔ حکومتی اقدامات بھی نظر انداز، ٹرانسپورٹرز من مرضی کا کرایہ وصول کرنے پر بضد، مسافروں کا کہنا ہے کہ جس تناسب سے ڈیزل مہنگا ہوا اس سے کئی گنا زیادہ کرایہ وصول کیا جا رہا ہے، سیالکوٹ کے لیے کرائے میں 250 روپے اضافہ، مسافروں کا حکومت سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ پنجاب حکومت کا خواتین قیدیوں اور ان کے بچوں کے لیے مثالی قدم، چیئرپرسن چائلڈ پروٹیکشن بیورو سارا احمد کا کوٹ لکھپت جیل کا دورہ، ایم پی اے مہوش سلطانہ صفیہ سعید کے ہمراہ جیل انتظامیہ سے ملاقات کی، خواتین قیدیوں سے بات چیت، بچوں کی دیکھ بھال پر زور دیا گیا، چیئرپرسن سارا احمد کی سہولیات کی فراہمی میں مکمل تعاون کی یقین دہانی۔ پنجاب فورینسک سائنس اتھارٹی کی جدید خطوط پر اپ گریڈیشن، سیکرٹری داخلہ ڈاکٹر احمد جاوید قاضی کا پنجاب فورینسک سائنس اتھارٹی کا دورہ، کارکردگی کا جائزہ اور مستقبل کے اہداف پر اجلاس کی صدارت کی۔ بریفنگ میں بتایا گیا کہ 4.5 ارب کی لاگت سے 700 جدید آلات خریدے جا رہے ہیں، 77 سائنسدانوں کی بھرتی جاری، عالمی اداروں سے تربیت دی جائے گی، کرائم سین یونٹس اور ایویڈنس ریسیونگ یونٹس کی جلد تکمیل کی ہدایت۔ پولیس اہلکاروں کے الاؤنسز انگریز دور کی یادگار بن گئے، گریڈ 17 سے اوپر کے افسران کو 50 گنا زیادہ سہولیات، کانسٹیبل کنوینس الاؤنس صرف 1932 روپے، واشنگ الاؤنس محض 150 روپے، 19 سالہ سروس کے بعد بھی کانسٹیبل کی تنخواہ 30,000 سے آگے نہ بڑھ سکی، ہاؤس رینٹ، کنوینس اور واشنگ الاؤنس پرانی شرح پر، پولیس اہلکاروں کا شکوہ، حکومت سے بارہا اپیل کے باوجود تنخواہیں اور مراعات جوں کی توں۔ ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی پر جدید نظام متعارف، اب ڈرائیورز کی ویڈیو بنا کر QR کوڈ چالان جاری ہوگا، لاہور سمیت پنجاب بھر میں ڈرائیورز کی 5 سیکنڈ کی ویڈیو بنا کر QR کوڈ چالان جاری کیا جائے گا، باڈی کیم اور موبائل فون کیمرے سے ویڈیو بنانا لازمی قرار، بغیر ویڈیو یا تصاویر چالان جاری نہیں کیا جائے گا،
ہر شہری کو چالان کی معلومات موبائل پر ملے گی۔ حکومت کو وصولی بہتر بنانے کے لیے قانون میں ترامیم کی سمری بھجوائی جائے گی۔ خبردار، ہیلمٹ نہیں تو سفر نہیں۔ 72 گھنٹے میں مزید 36,500 موٹر سائیکل سوار چالان کٹوا بیٹھے۔ 23,000 سے زائد جرمانوں کا بھی سامنا۔ 3 روز میں ہیلمٹ نہ پہننے کے خلاف کارروائیوں میں 520% اضافہ ریکارڈ۔ ضلعی انتظامیہ کا تجاوزات کے خلاف آپریشن، 24 گھنٹے میں مزید 24 ٹرک سامان ضبط کر دیا۔ سمن آباد، گلشن راوی، سبززار سمیت مختلف علاقوں سے مستقل اور عارضی تجاوزات ہٹا دی گئیں۔ ڈی سی لاہور سید موسیٰ رضا کی شہر کے ہر علاقے میں تجاوزات کی چیکنگ کی ہدایت۔ خبردار، ہوشیار، تجاوزات کرنے والا سیدھا ہوگا گرفتار۔ سی ٹی او ڈاکٹر اطہر وحید کا فرسٹ کلین پھر کلیئر ویژن عملی شکل اختیار کر گیا۔ 6 ماہ میں 4,355 آپریشنز میں 11,219 افراد کے خلاف مقدمات درج، 169 غیر قانونی پارکنگ سٹینڈ کا خاتمہ کیا۔ فاطمہ جناح میڈیکل یونیورسٹی کا شعبہ طب میں کامیابیوں کا سفر جاری۔ شعبہ امراض چشم کے زیر اہتمام 100 قرنیہ ٹرانسپلانٹ کی کامیابی کے ساتھ تکمیل پر تقریب۔ وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر خالد مسعود گوندل نے کہا کہ آنکھ ہے تو جہاں ہے۔ قرنیہ اور ریٹینا کی ٹرانسپلانٹ شعبہ امراض چشم کی عظیم خدمات ہیں۔ پاکستان میں پہلی بار لاہور جنرل اسپتال میں ایروبک کلاسز کا آغاز۔ پرنسپل امیر الدین میڈیکل کالج پروفیسر ڈاکٹر فاروق افضل نے اپ گریڈ ہونے والے شعبہ فزیو تھراپی اور ایروبک کلاسز کا افتتاح کیا۔ پروفیسر ڈاکٹر فاروق افضل نے کہا کہ حفظان صحت کے اصولوں پر عمل پیرا ہو کر انسان بیماریوں سے بچ سکتا ہے۔